ఒక చందు బదర్ శాశాని అతి చెమక దిలాల అనురాని కలి జుల్ఫత యక మస్తాని మహమూర అఖేర మత భరి సూరత నో తే చానా చానా తక జాని జహానా సచ ఆత చే రబ్ దిల్ మిషానా ఇస్ శానత శానా సబ బణ యహ బణ సుబహాన అల్లాహ్ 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 సుబహాన అల్లాహ్
علی امام منست و منم غلام علی اصاد چاند گرام فدایت علی حیدریم علم درم مستم بند اے مرتزا علی حستم پیشوائے تمام رندانم کسگ کوئی شیر گزدانم کبھی دی ایمان ہلتی کبھی در کا پچاتا ہے کبھی دی ایمان ہلتی کبھی در کا پچاتا ہے علی کا نام سن کے اب بھی خیبر خان پچاتا ہے اولا علی سوڑا اولا علی سوڑا شیر خدا سوڑا شیر خدا سوڑا حیدر مولا سوڑا حیدر مولا سوڑا اولا علی سوڑا اولا علی سوڑا لب پر علی پر علی ہے زبان پر علی علی لب پر علی پر علی ہے زبان پر علی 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 مولا علی مولا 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 مولا لب پر علی پر علی ہے زبان پر علی علی لب پر علی پر علی ہے زبان پر علی علی مر جاؤں تو کفن بن لکھنا علی علی اولا علی سوڑا اولا علی سوڑا سوڑا شیر خدا سوڑا شیر خدا سوڑا حیدر مولا سوڑا حیدر مولا سوڑا اولا علی سوڑا اولا علی سوڑا حب علی خدا نہیں ملتا عبادتوں کا بھی ہر کس سلا نہیں ملتا خدا کے بندوں کے مو غور سے خدا کی قسم جسے علی نہیں ملتے خدا نہیں ملے گا مولا علی سوڑا مولا علی سوڑا شیر خدا سوڑا شیر خدا سوڑا حیدر مولا سوڑا حیدر مولا سوڑا مولا علی سوڑا مولا علی سوڑا علی کا ذکر مقدر سوار دیتا ہے مگر مقدر اسی کا سنورے گا جو مسلک اعلیٰ حضرت پر چلنے والے ہوں گے تعلیمات اعلیٰ حضرت پر چلنے والے ہوں گے سمجھ گئے کیپ کوائٹ پلیز سائلنٹ جو بھی کام کریں اشارے سے تھوڑا ادھر ہو جائیں آپ لوگ آپ اس پر ٹیک مت لگائیے آپ کو مسند لا کر دیا جائے تکیہ لاؤں پلیز بیک بھائی آپ ادھر آ جائیے ادھر اس کو پیک مت کیجیے یہ پیک ہوگا تو گلا پیک ہو جائے گا ٹھیک ہے اچھا میری بات پہ برا تو نہیں لگتا ہے نا میں محبت کرتا ہوں محبت سے بولتا ہوں ہاں ٹینشن مت لینا یہی جب یہ ربط جب ٹوٹتا ہے تو مجھے تھوڑا سا ٹینشن ہوتی ہے ٹھیک ہے اور کان میں میری جان کبھی مت بولنا ہاں میں جب پڑھتے رہوں تو کان میں کوئی بھی نہ بولے کیونکہ میں کہیں پہنچا رہتا ہوں کان میں آ کے بولتے ہو پھر یہاں آ جاتا ہوں ہے نا نہیں نہیں معافی مانگنے کی ضرورت میں نے پہلے ہی کہا آپ میری جان ہو مچل کے بولیں سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری تو الحمدللہ یہاں جتنے بھی ہیں سب مسلک اعلیٰ حضرت والے ہیں اعلیٰ حضرت کی شان آپ نے سنی نا کیا شان ہے اعلیٰ حضرت کی تو ہم انہیں کے فرمان کے مطابق زندگی گزاریں گے اور اعلیٰ حضرت نے
شان امیر معاویہ بتائی ہے, اور جو حضرت امیر معاویہ کی شان میں گستاخی کرتے ہیں ان کے نزدیک بھی نہ جائیے. بس اتنا ہی مجھے کہنا ہے, سمجھ گئے؟ سمجھ گئے نا؟ اب ہم آتے ہیں مولا علی کی طرف, چلیں تصور میں نجف اشرف. علی کا ذکر مقدر سوار دیتا ہے, علی کا ذکر مقدر سوار دیتا ہے, علی کا بخت چہرہ بگاڑ دیتا ہے, علی کے ذکر کو ادنا نہ سمجھ اے منکر, کنی کا صدقہ تو پروردگار دیتا ہے. اولا اہل سونا سونا, اولا اہل سونا سونا, شیر خدا سونا سونا, شیر خدا سونا سونا, حیدر مولا سونا سونا, حیدر مولا سونا. پیچھے والے, پیچھے والے بھی بولے ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ ماشاء اللہ, اور جو بہت حضرات کھڑے بھی ہیں وہ بھی ذرا ہاتھ اٹھا کے کہہ دے یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میں اندازہ نہیں لگا سکتا کہ آپ کتنی تعداد میں ہیں, مگر آپ آئے تھوڑی ہیں, کوئی نہیں آیا ہے, سب بلائے گئے ہیں. جہاں ذکر حبیب ہوتا ہے خود خدا بھی قریب ہوتا ہے, ان کی محفل میں بیٹھنے والا آدمی خوش نصیب ہوتا ہے. اور آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں, سبحان اللہ. تو آپ بلائے گئے ہیں, مبارک ہو آپ حضرات کو کہ آپ نے اس محفل میں حصہ لیا, اور حصہ لینے کی اللہ نے توفیق عطا فرمائی. اللہ رب العزت آپ سب کے آنے کو قبول فرمائے, اور اس سرکار کی آمد کے مہینے میں اللہ سب کی جائز تمناؤں کو قبول فرمائے. اور بالخصوص میں حضرت محترم سید مرغوب صاحب قبلہ کے لیے دعا کرتا ہوں, اللہ انہیں جلد از جلد صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے, انہیں اللہ تعالی جسمانی روحانی مرض سے شفا عطا فرمائے. مچل کے بولیں سبحان اللہ. اور یہاں جتنے بھی حضرات ہیں جو بھی تمنائیں لیے اپنے دل میں ہیں, اللہ تعالیٰ سب کی نیک دلی جائز تمناؤں کو قبول فرمائے. جو بھی جن جن حضرات کے لیے دعا کے لیے کہتے ہیں اللہ سب کے حق میں دعاؤں کو قبول فرمائے. پیار سے پیار سے پیار سے میری نظر سب پہ رہتی ہے بھائی, کبھی یہ مت سوچنا کہ میں غافل رہتا ہوں, میری نظر سب پہ رہتی ہے. جو بھی بولیں پیار سے بولیں, سب یہاں جتنے بھی ہیں سب بھائی ہیں ہمارے, سب ایک دوسرے کے بھائی ہیں نا. ہاں جو بھی بولیں پیار سے بولیں, تھوڑا تھوڑا سا پیچھے ہو جائیں, ہے نا, تھوڑا تھوڑا سا پیچھے ہو جائیں, سامنے والوں کو تکلیف نہ ہو. اب وہ چاہتے ہیں کہ دیکھ کر ہی سننا ہے تو انہیں دیکھ لینے دیجیے, میں ادھر آ جاؤں کیا, ایسے ٹھیک ہے نا. الحمدللہ. مولا علی سونا سونا, مولا علی سونا سونا, حیدر مولا سونا سونا, حیدر مولا سونا سونا, مولا علی سونا. عشق رسول پاک کا ایک معجزہ ہے یہ, عشق رسول پاک کا ایک معجزہ ہے یہ, احمد رضا کے علم میں جلوہ علی کا ہے. مولا علی سونا سونا, مولا علی سونا سونا, شیر خدا سونا سونا, شیر خدا سونا سونا, حیدر مولا سونا سونا, حیدر مولا سونا سونا, مولا علی سونا سونا, مولا علی سونا. طلب کا منہ تو کس قابل ہے یا غوث, مگر تیرا کرم کامل ہے یا غوث. تیری چڑیا تیرا دانا پانی, تیرا میلا تیری محفل ہے یا غوث. آہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بلا تیرا, اونچے اونچوں کے سروں سے قدم اعلی تیرا. اب سر بھلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا, اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوہ تیرا. تجھ سے در در سے سگ سگ سے ہے مجھ کو نسبت, میری گردن میں بھی ہے تو
نور کا ڈورا تیرا اس نشانی جو سگ ہے نہیں مارے جاتے عشر تک میرے کلمے رہے رہے عشر تک میرے گل میں رہے پٹا تیرا کیا دبے دبے جس پہ حمایت کا ہو جا تیرا شیر کو خطرے میں لاکھوں نہیں کتا تیرا اوسے اوسے سوڑا سوڑا اوسے اوسے سوڑا سوڑا کیاروی والا سوڑا سوڑا کیاروی والا سوڑا سوڑا بغداد کا دولہا سوڑا سوڑا بغداد کا دولہا سوڑا سوڑا بغداد کا دولہا سوڑا سوڑا بغداد کا تیرا دیاد ہے داد سلام یا خواجہ تجلیہ ہے نگاہ بخش شام یا خواجہ فکر میں نغمے جام تیرے مستوں کو تیری نگاہ پہ چلتا ہے کام یا خواجہ تیرا خواجہ خواجہ تیرا خواجہ وادی رضا کی رضا کو ہے ہی والا رضا کا ہے جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے اور اگل اونے توڑے دیکھا گئے بہت علم دین پر جو کچھ ہے اس صدی میں وہ تنہا رضا کا ہے بریلی والا سوڑا بریلی والا سوڑا مجدد اعظم سوڑا مجدد اعظم سوڑا میرا رضا سوڑا احمد رضا سوڑا بریلی والا سوڑا بریلی والا سوڑا مینارے اثر رضا تو پہلے پہلے مینار قصر رضا تو بلند کافی ہے تم اس کے پہلے ہی سینے پہ چڑھ کے جھکلا دو فتاوا رضویہ تو ایک کرامت ہے اور ہدایت بخشش ایک کرامت ہے ہدایت بخشش ایک کرامت ہے ذرا سفینہ بخشش ہی پڑھ کے دکھلا دو بریلی والا سونا مجدد اعظم سونا مجدد اعظم سونا میرا رضا سونا میرا رضا سونا احمد رضا سونا احمد رضا سونا سب ان سے چلنے والوں کے کل ہو گئے چرا سب ان سے چلنے والوں کے کل ہو گئے چلا احمد رضا کی شمع فروزاں ہے آج بھی بریلی والا سونا سونا بریلی والا سونا مجدد اعظم سونا سونا میرا رضا سونا احمد رضا سونا میرا رضا سونا احمد رضا سونا سونا منی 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 میرا مرشد انشا اچ شاد لاگی منی میرا مرشد انشا اچ شاد میرا مرشد سوڑا
گنج بخشے فیض عالم گنج بخشے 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 فیض عالم گنج بخشے فیض مظہر نور خدا ناقصارا پیر کامل ناقصارا پیر کامل کامل نا نا میرا مرشد سوڑا جو در در کا کھاتے ہیں اور ڈکار بھی نہیں لیتے ان کو ہضم بھی ہو جاتا ہے, لیکن ہم ایک در والے ہیں, وہ در در اعلی حضرت ہے, اور اس در نے حق والوں کا در بتایا ہے, جھوٹوں کا نہیں جو سب کا جھوٹا کھاتے ہیں. سمجھ گئے؟ ایک کتا در در پھرے تے در در دور دور ہووے, ایک کتا در در پھرے تے در در دور دور ہووے, ایک کتا در در پھرے تے در در دور دور ہووے, چے ایک دردا ہو کے بیٹھ چے ایک دردا ہو کے بیٹھ کانوں دور دور ہووے میرا مرشد سونا میرا مرشد سونا میرا اختر سونا میرا اختر سونا تاج شریعا سونا تاج شریعا سونا مسلک احمد رضا خان کی اشاعت کے لیے ہم اسجد کر گئے اختر رضا خان ازہر قائد منت سونا سونا نسلے پاک میں بچہ بچہ نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا مسولی تولا سونا ضیاء مصطفیٰ بن کر ضیاء مصطفیٰ سلام.
نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، ضیاء مصطفیٰ بن کر ضیاء مصطفیٰ آئے، میرے دل کی صدا بن کر ضیاء مصطفیٰ آئے، علامہ سے سونا سونا محدث کبیر سونا